تو جب انسان مشکلات سے دوچار ہو اور پریشانیوں کے پہاڑ اور انبار اس کے سامنے ہوں تو زبان پر شکوہ نہیں آنا چاہیے، یہ ایک مومن کی مؤمنہ نشان ہے۔ اور حدیث مبارکہ میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدنیا سجن المؤمن وجنت الکافر۔ اس حدیث مبارکہ کے تحت میں ایک مومن کی زندگی طرح طرح کی دنیاوی داؤ پیچ کا شکار رہتی ہے، جس سے ایک مومن بظاہر تکلیف میں دکھائی دیتا ہے لیکن حق تعالی سے مضبوط تعلق کی بدولت جہاں اسے جسمانی طور پر تکلیف و پریشانیاں آتی ہیں وہاں اسے من جانب اللہ قلبی سکون کی دولت بھی میسر ہوتی ہے۔ دنیا ایسے تغیرات اور ایسی تبدیلیاں اور وہ حوادث کی آماجگاہ ہے کہ اس کے کسی حال کو کسی وقت قرار نہیں ہے، کبھی صبح ہے، کبھی شام ہے، کبھی سردی ہے، کبھی گرمی ہے، کبھی خشکی ہے، کبھی برسات ہے، کبھی اندھیری ہے، کبھی چاندنی ہے، کبھی دن چھوٹے ہیں، کبھی بڑے ہیں۔ تمام طرح کی تبدیلیاں دنیا کے اندر آتی رہتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا سورة البلد میں لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي كَبَدْ، بے شک ہم نے انسان کو پیدا ہی محنت اور مشقت میں کیا ہے۔ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي كَبَدْ أَيَحْسَبُ أَن لَّن يَقْدِرَ عَلَيْهِ أَحَدٌ، کیا یہ سمجھتا ہے کہ اس کے اوپر کوئی قابو نہیں پا سکے گا؟